मैं मोहम्मद ताहिर शबीर हाशमी hazara.com.pk की तरफ से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जैसे कि फ्रंटियर मेडिकल कॉलेज में एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम इनेकाद होने को जा रहा है और उसके हम कुछ मालूमात हासिल करते हैं यहाँ के चीफ प्रॉक्टर के से, जिनका नाम है एस नवीद जी। चीफ प्रॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया एच। बेसिक जो मकसद आज की एक्टिविटी का है वो ये है कि एक टॉपिक ऑफ डिस्कशन आज होगा जिसमें जुनैद जमशेद साहब, जो कि फॉर्मर पॉप लेजेंड पाकिस्तान म्यूजिक इंडस्ट्री के रह चुके हैं, वो कैसे कन्वर्ट हुए। मेरा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा दिल बदल दे, हवाओं हिर्स वाला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं, गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं, बदल दे मेरा रास्ता दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे। माशाल्लाह। सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में, सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में, मजा आ जाए मौला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, पड़ा हूं तेरे दर पे दिल शिकस्ता, पड़ा हूं तेरे दर पे दिल शिकस्ता, रहूं क्यों दिल शिकस्ता दिल बदल दे, मेरा जाहिर सवर जाए इलाही, मेरा जाहिर सवर जाए इलाही, मेरे बातिन की जुल्मत दूर कर दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मैं वहदत बिला मखमूर कर दे, मैं वहदत बिला मखमूर कर दे, मोहब्बत के नशे में चूर कर दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा क्या दिल बदल दे। तेरा तो मनादी है ये मुअज्जिन, मेरा मनादी कौन है? अल्लाह पाक ने फरमाया ये गाने वाला, हाँ, और मैं उस वक्त तक गा रहा था और ये हज पर सुनाया मुझे मिना ने, बहुत रोया, बहुत रोया, लेकिन मैं अंदर से अजम कर चुका था कि इस गंदे काम को मैंने छोड़ना जरूर है, क्योंकि एक पीछे पूरी उम्मत लगी हुई है मेरे, वो मुझे सुनते हैं, मेरी बात सुनते हैं। अब जो बात समझने की है ना वो ये है कि अजान जो है ना, अजान दरअसल मकसद नहीं है। मकसद क्या है जी? उसके पीछे की नमाज, उसके पीछे की नमाज मकसद है, इसीलिए उसको खड़ा किया जा रहा है, उसकी दावत दी जा रही है। तो अजान दावत की। अब जैसे ही अजान की दावत खत्म होती है मेरे दोस्तों, जब नमाज खड़ी होती है तो शैतान घूम के वापस आ जाता है। उसको नमाजियों से खतरा नहीं है, उसको दाई से खतरा है जो दावत दे रहा है। तो क्या होता है, ये अजान मकसद नहीं है, अजान के बाद जो इतनी बड़ी नेकी खड़ी हो रही है वो मकसद है। इसी तरीके से गाना सुनवाने में उसको कोई इतराज नहीं है आपके, गाना, क्योंकि गाना सुनवाना मकसद नहीं है, उस गाने के बाद करके लोगों के पास आता हूं तो लोग मुझसे नहीं मिलते, ये गंगा उल्टी बहना शुरू हो गई। अच्छा जी, कौन सी नाच सुनेंगे? लेकिन एक बार फिर हाथ खड़ा करके बताओ कौन कौन गाना सुनने से तौबा करने की चलो कोशिश करेगा, कोशिश सब करेंगे, कामयाब। कौन सी सुनेंगे?
پیچھے بیٹھے میں ان سب حکم بنا کون کون مدینے گیا ہے کعبہ یہ ہر داعی کا اثر ہے کعبہ ہر داعی کا اثر ہے اس لیے اللہ ہر داعی کو وہاں بار بار لے کر جاتا ہے جو دعوت کا بول بولے گا وہ ادھر ضرور جائے گا جو عورت قربانی دے گی وہ وہاں ضرور جائے گی محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو کہ خادم تمہارا سعید آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سعید آ رہا ہے سر پڑھنے آپ کو ٹھیک ہے مدینہ بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے حفاظت کرو اپنے ایمان دی کی زمانہ بہت ہی عجیب آ رہا ہے محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے ہمیشہ علماء کی قدر کرنا ان لوگوں کو کمزور سمجھے ایک بوڑھے مسلمان کو ایک عالم کو اور ایک عادل حکمران کو تو جو ان تین کو کمزور سمجھے اس سے بڑا بیوقوف کون ہو سکتا ہے تو دل میں علماء کی اور اللہ والوں کی قدر اگر آپ رکھیں گے یہ تبلیغ مجھے لوگ کرتے ہیں ان سے محبت رکھیں گے ان کے لیے دعائیں یہ تو نہیں کہہ رہے آپ جنید بھائی سنی تو ہے لیکن ہمارا دل نہیں بدلنا نہیں ہمارا دل ضرور بدلے گا کیوں نہیں بدلے گا ہم مسلمان ہیں جی دعا کیا کرتے ہیں اللهم لك الحمد كما انت حمده فصل على محمد كما انت حمده وافعل بنا ما انت حمده فانك احل التقوى واحل المغفره رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لا ابصر ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك يا بلد البلد من اخر الاخرين يا ذا القربة المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين اے اللہ یہ جتنے حاضرین مجلس ہیں ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے تمام گناہ معاف ہوں اے اللہ اے اللہ جتنے مسلمین مسلمات دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما ہم جو موجود ہیں اپنی عطا تھامدا آسان فرما ہمارے بعد قیامت تک جتنے بھی آئیں گے یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اور پوری کی پوری امت محمدیہ کو قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ڈالا اے اللہ اے اللہ یہ جو ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے جو ہمارا میڈیکل کالج ہے یا اللہ اس میں مثال انسٹیٹیوٹ بنا یہاں کے جو گریجویٹس ہیں اور یا اللہ جو یہاں کے جو اسٹوڈنٹ بھی اور آسانی اور راحت کے ساتھ پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ان کے اسٹوڈنٹس کو اپنے اساتذہ کرام کی اور ٹیچرس کی اور ڈاکٹرز اور پروفیسرز کی یا
یا اللہ جو ایسے ڈاکٹرز اور ایسے یا اللہ پروفیسرز اور ایسے سرجنز پیدا ملک پاکستان کا نام اونچا کرنے والے یا اللہ اے اللہ اپنے فرائض کو سمجھنے والے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے والے اللہم یسرک من خیر ما سالک منه نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم استعان علیک البلاء لا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم ربنا تقبل منا انک انت السميع العلیم وتب علينا انک انت التواب الرحیم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.